سری نگر کی بمنا ہمدانیہ کالونی میں نامعلوم بندوق برداروں نے پولیس اہلکار پر گولی چلائی ہے جس کے نتیجے میں وہ زخمی ہوئے ہیں. انہیں علاج معالجہ کے لیے نزدیکی اسپتال منتقل کیا گیا ہے. جنازہ کرام شام دیر گئے ایک پولیس اہلکار جن کی شناخت محمد حفیظ چارڈ ولدیت غلام حسن چارڈ جو کہ رہنے والے بمنا ہمدانیہ کالونی کے ہیں ان پر گولی چلائی گئی ہے جس کے نتیجے میں وہ زخمی ہوئے ہیں اور انہیں علاج معالجہ کے لیے نزدیکی ہسپتال منتقل کیا گیا ہے. وہی دوسری جانب سیکورٹی فورسز نے اس خبر کے بعد ہی علاقے کو محاصرے میں لے کر تلاشی کارروائی شروع کر دی ہے اور ہمارا عبور کی تلاش جو ہے وہ جاری ہے.